अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं ज़बीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना के चंद अजला में मंगल तक बारिश की पेश क़यासी। ट्रेन और प्लेटफॉर्म के दरमियान गिरने वाली खातून की बहादुर खातून कांस्टेबल ने बचाई जान। नर्सिंग की तालिबा का इंतहाई बेदर्दी से कत्ल। तेलंगाना के विकाराबाद ज़िले में वारदात। और अब खबरों की तफसील। हैदराबाद के महकमे मौसमियात ने कहा है कि रियासत तेलंगाना में आइंदा 2 दिनों में हल्की से दरमियानी और तूफ़ानी बारिश का इम्कान है। इतवार से पीर की सुबह आदिलाबाद, आसिफाबाद, मंचिरियाल, निर्मल, जगतियाल, राजन्ना, सिरिसिल्ला, करीमनगर, पेद्दापल्ली, जयशंकर, भोपालपल्ली, मुलुगु, भद्राद्री, कोत्तागुड़म और खम्मम अजला में तूफ़ानी बारिशें होंगी। दीगर इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। साथ ही महकमे मौसमियात ने खबरदार किया है कि आदिलाबाद, आसिफाबाद, मंचिरियाल, निर्मल, करीमनगर, पेद्दापल्ली, भद्राद्री, कोत्तागुड़म और खम्मम अजला में सालाबारी के इम्कानात हैं। पीर से मंगल की सुबह तक आदिलाबाद, राजन्ना, सिरिसिल्ला, करीमनगर, पेद्दापल्ली, जयशंकर, भोपालपल्ली, मुलुगु, भद्राद्री, कोत्तागुड़म, खम्मम, महबूबाबाद, वरंगल और हनमकुंडा अजला में बारिश के इम्कानात हैं। आदिलाबाद, आसिफाबाद, मंचिरियाल, निर्मल, राजन्ना, सिरिसिल्ला, करीमनगर, पेद्दापल्ली, जयशंकर, भोपालपल्ली, मुलुगु, भद्राद्री, कोत्तागुड़म और खम्मम अजला में सालाबारी की तवक्को है। दूसरी जानिब जुनूब मगरबी मानसून जोरों शोर से जारी है। एपी, कर्नाटक और तमिलनाडु तक फैल गया। मानसून मगरबी सिंध से तेलंगाना की तरफ दाखिल हो रहा है। रेलवे स्टेशन पर चलती ट्रेन से उतरने के दौरान गिरने वाली खातून की रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की खातून कांस्टेबल ने जान बचाई। ये वाक़या वरंगल रेलवे स्टेशन पर पेश आया। तफसीलात के मुताबिक मनगुरु से सिकंदराबाद जाने वाली मनगुरु एक्सप्रेस ट्रेन वरंगल रेलवे स्टेशन पर पहुंची। इस दौरान एक खातून मुसाफिर ट्रेन से नीचे उतरने के दौरान प्लेटफार्म और ट्रेन के दरमियान गिर पड़ी। वहां ड्यूटी पर मुतय्यन RPF कांस्टेबल सोनाली मलखे ने फौरन रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए उस खातून को ऊपर खींचकर उसकी जान बचाई। वहां मौजूद मुसाफिरों ने सोनाली की तारीफ की। RPF हुक्काम ने सोनाली को मुबारकबाद पेश की, जिन्होंने बहादुरी का मुजाहरा करते हुए एक खातून की जान बचाई। खातून मुलाजिम पुलिस की इस दिलेराना कार्रवाई का मंजर CCTV फुटेज में कैद हो गया और वो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो गया। हैदराबाद के पुराने शहर में ससुराली रिश्तेदारों के हाथों दामाद के कत्ल की वारदात पेश आई। 33 साला नईम साकिन जमाल कॉलोनी संतोष नगर की शादी 4 साल कबल सबा बेगम के साथ हुई थी। नईम और सबा के दरमियान आपस में मुसलसल झगड़े हो रहे थे। 9 जून की सुबह तकरीबन 11:30 बजे नईम के वालिदैन, भाई और बहनों ने संतोष नगर में नईम की रिहाइशगाह पर मुलाकात की ताकि उनके दरमियान होने वाले तनाज़ात पर तबादले ख्याल किया जा सके। सबा बेगम ने फ़ौरन अपने भाई को फ़ोन पर मसले से आगाह किया। इस दौरान तकरीबन 12:30 बजे सबा बेगम के भाई सुलेमान और उसका एक रिश्तेदार रोशन साकिन हाफिज बाबा नगर तेज़ धारदार छुरी लेकर वहां पहुंचे और उन्होंने छुरी से मोहम्मद नईम का गला काट दिया, जिसके नतीजे में नईम की मौके पर ही मौत हो गई। संतोष नगर पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज कर लिया गया और मामले की तहकीकात जारी हैं। ज़िले विकाराबाद में नर्सिंग की एक तालिबा का इंतहाई बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। ये वाक़या ज़िले के परगी मंडल के कुड़कापुर गांव में पेश आया। गांव की रहने वाली 19 साला सिरिशा ने इंटरमीडिएट मुकम्मल करने के बाद वो विकाराबाद के एक प्राइवेट कॉलेज में नर्सिंग की तरबियत ले रही थी। शनिचर की रात कुछ काम से सिरिशा घर से निकली और रात देर गए तक घर वापस नहीं लौटी, तो घर वालों ने आसपास के इलाकों में तलाश किया। इतवार की सुबह गाँव के करीब एक तालाब के पास सिरिशा की खून में लथपथ नाश दस्तयाब हुई। उसके बाद घर वालों ने पुलिस से शिकायत की। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है और तहकीकात कर रही है और कातिलों की तलाश शुरू कर दी गई है। बताया गया है कि सिरिशा को नामालूम अफराद ने इंतहाई बेदर्दी से कत्ल कर दिया। उसके दोनों आंखें बाहर आ गईं और हाथ और पैर की रगों को भी काट दिया गया। जराये ने बताया कि सिरिशा की मां को चंद रोज कबल दिल का दौरा पड़ा था और वो फिलहाल हैदराबाद के एक हॉस्पिटल में शरीक है। बच्चों को दीनी तालीम दिलवाने के मामले में वालिदैन की तसाहुली और लापरवाही ने आज मुस्लिम मुआशरे में कई बुराइयां जन्म ले रही हैं। बच्चे अपने वालिदैन का अदब और एहतराम तो दूर, उनके मशवरे और हिदायत को नज़रअंदाज कर रहे हैं। वालिदैन की ज़रा सी डांट डपट को भी बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं और उल्टा वालिदैन पर ही हमला करने की कोशिश कर रहे हैं। इसी तरह के एक वाक़े में एक नाबालिग लड़के ने बाप की डांट पर बरहम होकर बाप का ही कत्ल कर दिया। ये अफसोसनाक वाक़या तेलंगाना के ज़िले खम्मम में पेश
بتایا۔ تفصیلات کے مطابق جعفر رفیع نامی شخص ITC فیکٹری کا ایک ملازم متحدہ ضلع کھمم کے برگم پاڑو منڈل کے سارا پاکا گاؤں میں رہتا تھا۔ جعفر رفیع نے جمعہ کی رات اپنے 16 سالہ نابالغ بیٹے کو ڈانٹا کیونکہ اس کے بیٹے کو بغیر کوئی کام کیے آوارہ گردی کرنے کی عادت ہو گئی تھی۔ باپ کی ڈانٹ سے ناراض ہو کر لڑکے نے اپنے سوئے ہوئے والد رفیع کے سر پر ہتھوڑے سے حملہ کرتے ہوئے قتل کر دیا۔ ہفتے کی صبح اس کی ماں کو شوہر کی موت کا علم ہوا۔ پولیس کو اس کی اطلاع دی گئی۔ تب تک گھر والوں کو بھی رفیع کے قاتل کا علم نہیں تھا۔ پولیس نے فوری رفیع کے گھر پہنچ کر نعش کا جائزہ لیا لیکن انہیں قاتل کا کوئی سراغ نہیں ملا کیونکہ قاتل بیٹا بھی گھر والوں کے ساتھ روتے ہوئے دیکھا گیا۔ تاہم پولیس نے قاتل کو پکڑنے والے کتے کو مقام واردات پر لایا اور کتے نے رفیع کے مکان سے 3 کلومیٹر دور جنگل میں ایک تھیلے کی نشاندہی کی جس میں قتل کے لیے استعمال کردہ ہتھوڑے اور خون میں لت پت کپڑے پائے گئے۔ یہ کپڑے رفیع کے بیٹے کے تھے۔ اس طرح پولیس نے باپ کے قتل کے الزام میں بیٹی کے ملوث ہونے کا ثبوت حاصل کرتے ہوئے اسے گرفتار کر لیا۔ تلنگانہ کے پیداپلی ٹاؤن میں صبح میں واکنگ کرنے والی خاتون کے گلے سے طلائی زیور چھین کر فرار ہونے کی کوشش کرنے والے نوجوان کو مقامی افراد نے پکڑ کر اس کی پٹائی کر دی۔ تفصیلات کے مطابق پیداپلی کے تلک نگر میں ایک خاتون چہل قدمی کر رہی تھی کہ ایک نوجوان نے موقع پا کر خاتون کے گلے سے طلائی زیور کو چھین کر فرار ہونے کی کوشش کی۔ تاہم وہاں موجود نوجوانوں نے اس کا تعاقب کرتے ہوئے اس کو پکڑنے میں کامیابی حاصل کر لی۔ ان نوجوانوں نے رہزن کی پٹائی کر دی اور بعد ازاں اسے پولیس کے حوالے کیا۔ سعودی عرب کے ولی عہد اور وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان نے جمعرات کو ہندوستان کے وزیر اعظم نریندر مودی سے ٹیلی فون پر بات چیت کی۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق رابطے کے دوران دونوں ممالک کے درمیان اسٹریٹجک پارٹنرشپ کے اندر نمایاں تعلقات، مختلف شعبہ جات میں مشترکہ تعاون کو بڑھانے کے طریقوں اور ترقی کے مواقع کا جائزہ لیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے مشترکہ دلچسپی کے متعدد موضوعات اور امور پر بھی بات چیت کی۔ مرکزی وزیر اسمرتی ایرانی صحافی پر بھڑک گئیں۔ کانگریس نے یہ ویڈیو شیئر کیا ہے۔ پورا معاملہ یہ ہے کہ اسمرتی ایرانی اتر پردیش میں اپنے حلقہ امیٹھی کا دورہ کر رہی تھیں۔ اس موقع پر انہیں صحافیوں نے گھیر لیا اور سوالات پوچھے۔ تاہم اس وقت وہ ایک رپورٹر سے ناراض ہو گئیں۔ انہوں نے برہمی کا اظہار کیا کہ ان کے حلقے کے لوگوں کی توہین کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ان کے حلقے کے لوگوں کی توہین کی گئی تو وہ خاموش نہیں رہیں گی۔ اس پر صحافی نے جواب دیا، میں کسی کی توہین نہیں کر رہا، میں صرف سوال کر رہا ہوں۔ اسمرتی ایرانی نے دھمکی آمیز انداز میں کہا کہ وہ اخبار کے مالک سے بات کریں گی۔ گجرات کے انسداد دہشت گردی اسکواڈ نے پوربندر سے ISIS کے ماڈیول اور اس سے وابستہ 4 افراد کا پتہ چلایا ہے۔ ATS کا دعویٰ ہے کہ چاروں افراد ISIS کے سرگرم گروپ کے رکن ہیں اور ان کے قبضے سے بہت سی ممنوعہ چیزیں ملی ہیں۔ سرحد پار سے ان کے آقاؤں کے کہنے پر گجرات میں ایک مرتبہ پھر دہشت گردی کی بڑی تحریک شروع کی تھی۔ اس کارروائی میں گجرات ATS نے ایک خاتون بشمول 4 افراد کو حراست میں لیا ہے۔ میڈیا اطلاعات کے مطابق یہ چاروں دہشت گرد تنظیم داعش کے رکن تھے۔ اس کے لیے DIG وپین بھدرن بشمول قافلہ پوربندر پہنچا تھا۔ خفیہ اطلاع کی بنیاد پر گجرات ATSA نے پوربندر میں یہ کارروائی انجام دی۔ گجرات ATAS ٹیم دوسرے شخص کو پکڑنے کے لیے چھاپے مار رہی ہے۔ سمیرا نامی خاتون کو سورت سے حراست میں لیا گیا۔ ATS کا کہنا ہے کہ یہ نیٹ ورک گجرات بشمول دیگر ریاستوں میں پھیلا ہوا ہے۔ چاروں افراد داعش میں شامل ہو کر بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ذرائع نے مزید بتایا کہ ATS نے مقامی پولیس کی مدد سے خاتون کو سورت کے لال گیٹ علاقے سے حراست میں لیا ہے۔ اس خاتون کو پوربندر لے جایا گیا ہے۔ ذرائع سے موصولہ اطلاعات کے مطابق اس خاتون کی شادی جنوبی ہندوستان میں ہوئی تھی۔ خاتون کے خاندان کا ایک فرد سرکاری ملازم ہے۔ ریاست کیرالہ سے تعلق رکھنے والا نوجوان شہاب آخر کار پیدل سفر کرتے ہوئے مکہ معظمہ پہنچ چکا ہے۔ ہندوستان سے مکہ معظمہ کا فاصلہ تقریباً 8640 کلومیٹر ہے اور یہ سفر شہاب نے پیدل تقریباً 370 دنوں میں مکمل کیا۔ پرعزم نوجوان پاکستان، ایران، عراق اور کویت سے ہوتے ہوئے سعودی عرب پہنچا۔ شہاب مکہ معظمہ پہنچ چکے ہیں، اب اپنی والدہ کا انتظار کر رہے ہیں۔ شہاب کی والدہ زینب جلد ہی بذریعہ طیارہ سعودی عرب پہنچیں گی اور پھر
پھر ماں بیٹا دونوں فریض حج انجام دیں گے۔ شہاب نے اپنے سفر اور آگے کے منصوبوں کے بارے میں یوٹیوب چینل کے ذریعے اطلاع دی ہے۔ شہاب نے گزشتہ سال جون میں حج کے لیے پیدل سفر شروع کیا تھا۔ ہندوستان کی کئی ریاستوں سے گزرنے کے بعد جب وہ واکھڑا بارڈر کے پاکستان میں داخل ہو رہے تھے تو کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ آخر کار وہ مکہ پہنچنے میں کامیاب ہو گئے اور انہوں نے ثابت کر دیا کہ حوصلے بلند ہوں تو منزل ضرور ملتی ہے۔ ان کے مکہ معظمہ پہنچنے کے بعد کئی لوگوں نے ان کی ویڈیوز پر تبصرہ کرتے ہوئے انہیں مبارکباد بھی پیش کی۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ تلنگانہ کے چند اضلاع میں منگل تک بارش کی پیش قیاسی۔ ٹرین اور پلیٹ فارم کے درمیان گرنے والی خاتون کی بہادر خاتون کانسٹیبل نے بچائی جان۔ نرسنگ کی طالبہ کا انتہائی بے دردی سے قتل۔ تلنگانہ کے وقار آباد ضلع میں واردات۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔